بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میرا نام ہے انس صغیر اور آپ دیکھ رہے ہیں انس کشمیری یوٹیوب چینل. آج میں موجود ہوں جی نیاموانا منڈی میں فیصل آباد میں. تو یہاں پہ صبح صبح کا ٹائم ہے, ابھی جو ہے گاہک آنا شروع ہوئے ہیں, لوگ آنا شروع ہوئے ہیں. تو آپ کو دکھاتے ہیں منڈی کا ماحول, اور یہاں پہ اگر لوگوں سے بات ہو سکی تو لوگوں سے بھی بات کریں گے, اور جو بیچنے والے ہیں بوپاری ان سے بھی بات کریں گے کہ کیا ریٹ ہے آج کل چل رہا. اور جانور ہم نے ابھی بکرے دیکھے ہیں جو کہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت ہیں. تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا, اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبائیے گا تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے. فلور بنا لا ماڑی جی, برائٹنس تیز کر, بھائی موجود ہے ادھر. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. تہاڈا نام؟ شکریہ احمد عباسی. تے آ بکرے تہاڈے نے؟ ہاں جی. اے دا کی ریٹ ہے گا؟ اے دا 2 لاکھ روپے گا. ماشاءاللہ. تے اے دا کتنا وزن ہے گا؟ وزن اے دا تقریبا 2 ماں. تے اے دوندا کے چوگا چھگا وا؟ اچھا. تے اے اینو کی کھلاندے جے تو؟ اینو دودھ پلاندے ہاں, گندم کھاندے ہاں, شکر کھوانے ہاں, اور خوراکاں بھی پانے ہاں. وہ جڑے پیچھے ہے گا وہ والا, وہ کنے دا ہے گا؟ وہ ہے گا 1.5 لاکھ دا. وہ کنا وزن؟ وہ وزن ہے 1.5 ماں. اج کل ریٹ کی گاہک کی مانگ رہے ہیں؟ گاہک تو بہت کم مانگ رہا ہے. تقریباً کنے؟ تقریباً اسی 1,50,000 جو کہیے تو 75 بھی کہنا. اچھا. ہاں سانو سمجھ نہیں آتی گاہک دی, گاہک کی آتا ہے کی نہیں آتا بڑی مہربانی جی, شکریہ.